ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 24 ملین لوگوں کو ذہنی امراض کے علاج کی ضرورت ہے، مگر کم آمدنی اور ذہنی امراض سے جڑے سماجی رویے ان کے علاج کے آڑے آ جاتے ہیں۔ اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے لاہور کے رہائشی اور لائف کوچ عدیل چودھری نے نفسیاتی مریضوں